غریب ہوئے کیا جن کی تشخیص کے بعد ان میں مفت دوائیں بھی تقسیم کی گئیں۔ آج موریا گئی 3 جولائی 2017 کو کارگل میں آل انڈیا میڈیکل انسٹیٹیوٹ کی طرف سے 13 ڈاکٹروں کی ٹیم نے تشریف لائی، جس کو آج سی سی کارگل کچو احمد علی خان اور ڈی سی کارگل حاجی گزار حسین کی سربراہی میں ابتدا کیا گیا۔ میں میڈیکل اسٹوڈنٹ ڈسٹرکٹ ہاسپٹل کارگل ڈاکٹر کاچو سکندر خان، تمام دیکھنے والوں کو سننے والوں کا سلام اور آداب۔ آج کے ڈیٹ میں یہ دوسری بار دہلی سے کارگل کے ساتھ